लोगों को जो कत्ल किया गया है उनको अदालत क्यों नहीं बुलाती? जो हमारे मुल्क को लूट के सारी दुनिया में जायदादें बनाई गई हैं उनको अदालतें क्यों नहीं बुलाती? जिन बाप और बेटे पर फर्द जुर्म आयद होनी थी उसको मुल्क का वजीर आजम और वजीर आला बना दिया गया, उनको अदालतें क्यों नहीं बुलाती? नवाज शरीफ जो 15 दिन का कहकर इस मुल्क से 50 रुपए के स्टाम्प पे उसके भाई ने जमानत ली, वो लंदन जाके बैठ गया और जिस एमन फील्ड जिस अपार्टमेंट से उसने सारी जिंदगी डिनाई किया और कहा जना हुजूरे वाला, वो पार्लियामेंट के फ्लोर पे ये सबसे मुकद्दस इदारा है, अवामी सबसे बड़ा इदारा पार्लियामेंट है, वहाँ का हुजूरे वाला। ये हैं वो ज़राए जिनके ज़रिए हमने लंदन के फ्लैट बनाए और पाकिस्तान में जायदादें बनाई। और जब अदालती फोरम पे आया तो जज साहब के सामने ये कहते हैं कि हज़रत ये तो हमारा सियासी बयान था। ऐसे बदतरीन शख्स को लंदन किसने भेजा? किसने, कौन गारंटेड बना जिसने इस मुल्क को इस बदहाली का ये 40 साल? आपको पता है जब 70 और 80 के दहाई में पाकिस्तान एशिया में तरक्की करने वाला सबसे आगे मुल्क था, आपको पता है, लेकिन जब इनकी बारियां लगी तो क्या हुआ? ये अमीर तर हो गए, पाकिस्तान और पाकिस्तानी गरीब तर हो गए। क्या वजह बनी? वजह ये बनी कि जिनको इस मुल्क की और इस माशरे की तश्कील करनी थी उन लोगों ने अपने मुफाद के तहत इस माशरे के लोगों को हर दौर में इस्तेमाल किया है। आपको पता है ये जो जिनके जो बेनिफिशरी हैं इन जैसे लोगों के, वो भी तरक्की कर गए, ये लोग भी तरक्की कर गए। कौम डीजल पेट्रोल हमारे पास देखें 4 मौसम है, अल्लाह ने हमें 4 मौसम दिए। तीसरे नंबर की ज़रख़ेज़ ज़मीन हमारी है, हमारे पास सोना है, चांदी है, तांबा है, पीतल है, सल्फर है, सोडियम है, पोटेशियम है, यूरेनियम है, हर चीज़ की मिकदार हमारे पास पाई जाती है। हमारा मुल्क मादिनियात का ख़जाना है और पाकिस्तानी लोग सारी दुनिया के भिखारी हैं। क्या वजह बनी? कौन लोग हैं? देखें ये जो 4 लोग हैं ना, जरदारी एक ऐसा कलंक है इस पाकिस्तान के माथे पर कि जब तक रहती दुनिया तक इस मुल्क का वजूद कायम रहेगा उस वक्त तक ये कलंक इस मुल्क के माथे पर रहेगा कि ये सदर था पाकिस्तान का, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का सदर जरदारी। दुनिया हमारे बारे में क्या सोचती होगी कि ये लोग कैसे हैं, इनकी सोच कैसी है, इनकी सोच कैसी है, ये लोग कैसे हैं, ये कौम कैसी है, इनके जज्बात नहीं है, इनके एहसासात नहीं है, इनके दिलों में वक़ार नहीं है। ये कोई इंसान नहीं है कि इस मुल्क का सदर जरदारी भी इस मुल्क का सदर हो सकता था। कितने शर्म की बात है। देखिए जो 2 कौमी ला इलाहा इल्लल्लाह के बिना पर जो मुल्क वजूद में आया था उस मुल्क का सदर जरदारी। आप सोच के देखें क्या हालत हमारी बना दी। ये कायनात के अल्लाह, मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा अल्लाह आप नाराज़ कब होते हैं और आपकी नाराज़गी दुनिया पे ज़ाहिर कैसे होती है? तो अल्लाह ने फरमाया कि ऐ मूसा इक़्तिदार ना अहल, निकम्मे और बिल्कुल करप्ट तरीन लोगों के हाथ, बिन मौसम के बारिश और कंजूस और बखील लोगों के पास पैसा, जब ऐसा हो रहा हो तो समझ जाना कि तेरा रब दुनिया वालों से नाराज़ है। जब अल्लाह नाराज़ होता है तो नाअहल, बदतरीन, निकम्मे, घटिया और माशरे के माशरे के थर्ड क्लास लोग इज्जतों के मनसब पे बैठा दिए जाते हैं और इज्जतदार लोग मुफलिसी और तंगदस्ती की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर होते हैं। जब अल्लाह राज़ी होता है तो मौसम की बारिश होती है, इक़्तिदार के हज़रत उमर जैसा बादशाह होता है और दौलत सखियों के हाथ में होती है, वो उस अमानत समझकर वो गरीबों की दहलीज तक पहुंचाता है। आज हमारे मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया क्या है कि हमारे ग्रास रूट लेवल पर बहुत टैलेंटेड लोग हैं, बहुत कुछ समझते हैं, बहुत कुछ जानते हैं, फैसला करने की सलाहियत रखते हैं, कायदाना सलाहियत रखते हैं। देखिए लीडर कौन होता है? लीडर कुछ ज़मीनें वो सड़कें नहीं बनाता, सड़कें तो बल्दियाती इदारों का काम होता है बनाना। लीडर तो कौम बनाता है, कौम की सोच बनाता है, कौम का विजन बनाता है, फ्यूचर की प्लानिंग देता है और कौम को सारी दुनिया के सामने रोशनास कराता है और दिलाना तौर पर फैसले करता है और कौम को सारी दुनिया में इज्जतदार और बावकार बना के उठाता है। लीडर अपने मुल्क और कौम की तरक्की के लिए सोचता है, उसके एहसासात की तर्जुमानी करता है। और आपकी नज़रों में अभी वो लीडर कौन है? इमरान खान। मैं आपको बताऊं कैसे, मैं 4 बातें आपको बताता हूं कैसे। श्रीलंका के लोग मुसलमानों को जलाते थे, श्रीलंका में लोग हम मुसलमानों को जलाते थे,
عمران خان نے راجہ پکشا سے بات کی کہ بھائی ہمارے اسلامی اقدار کے مطابق ہمیں دفنایا جاتا، جلایا نہیں جاتا، تم ہمارے لوگوں کو، یہ 75 سالوں میں کسی میں جرت ہوئی سری لنکا جیسے ملک سے بات کرنے کی؟ کیا کہا انہوں نے کہ بھائی تم نے کچھ جلانا نہیں ہے، دفنانا ہے، اجازت دی، آج اب وہ دفناتے ہیں، جلاتے نہیں۔ جب محمد بن سلمان پاکستان آیا، کوئی مائی کلال، دیکھیں درد دل رکھنے کے، احساسات رکھنے کی بات ہوتی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ میں آپ سے ایک التجا کرتا ہوں، ہمارے لوگ آپ کے جیلوں میں قید ہیں، وہ بہت غریب ہیں، وہ بہت محکوم ہیں، وہ بہت مجبوری کے تحت سفر کرتے ہیں اور اپنے بچوں کے پیٹ روزی کے لیے آپ کے ملکوں میں کام کرنے جاتے ہیں، ہمارے کچھ لوگ آپ کے جیلوں میں بند ہیں، آپ ان کو ریلیز کر دیں، ان کو رہا کر دیں۔ محمد بن سلمان نے، یہ واحد پاکستان کا لیڈر عمران خان تھا جس کو کہا کہ مجھے آپ سعودی عرب میں پاکستان کا سفیر سمجھیں اور میں ان کو جیلوں سے ریلیز کروں گا۔ آپ مجھے بتائیں، جو اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کر ساری دنیا کی طاقتوں کے سامنے کہے کہ لا الہ الا اللہ، اس کا مطلب سمجھتی ہیں کیا ہوتا ہے؟ جو لوگ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں وہ مختلف خداؤں کے ماننے والے ہیں، وہاں پر کھڑے ہو کے کوئی لا الہ الا اللہ کا علم بلند کرے، وہ کوئی مرد مجاہد ہی ہو سکتا ہے، کوئی عام آدمی نہیں ہو سکتا۔ ایک بات سنیں اور سنیں اور سنیں، پھر دیکھیں جب فلسطین میں اسرائیل نے بمباری کی تو پہلا پاکستان کا وزیر اعظم عمران خان تھا جس نے بھیجا شاہ محمود قریشی کو اقوام متحدہ میں، اور جاؤ اور کہو یہ جنگ بندی کرائے، اور ہمارا وزیر خارجہ ایک بہادر لیڈر کی قیادت میں ایک اسرائیل خاتون کے میڈیا اینکر کے سامنے بیٹھ کے کہا، اسرائیل ڈی پاکٹ، کہ یہ میڈیا کو کنٹرول کرنے والا اسرائیل ہے جو ساری دنیا کی میڈیا کو کنٹرول کرتا ہے کسی میں جرت اتنی بات کر سکے دنیا کے سامنے؟ ہم عمران خان کو لیڈر اس لیے مانتے ہیں کہ عمران خان ایک بہادر شخص ہے اور اللہ بہادر اور غیرت مندوں سے کام لیتا ہے۔ آپ یاد رکھیں، تجربے اور مشاہدے سے یہ بات ثابت ہے، یہ آپ تاریخ مسلمانوں کی اٹھا کے دیکھ لیں، جلال الدین خوارزم سے لے کے صلاح الدین ایوبی سے لے کر محمود غزنوی سے لے کر ٹیپو سلطان سے لے کر، اس نے اپنے قوم کے احساسات کی ترجمانی کی ہے، اللہ اور رسول کی بات کی ہے، اسلام کو سربلند کرنے کے لیے جدوجہد اور محنت کی ہے۔ عمران خان جیسا شخص جو ساری زندگی ویسٹ کے معاشرے میں گزاری ہو، وہ لا الہ الا اللہ سے بات شروع کرتا ہے اور ایاک نعبد و ایاک نستعین پہ ختم کرتا ہے۔ کیا وجہ ہے؟ کون ہے اس کے پیچھے؟ کون سی ایسی طاقت ہے؟ میری بات سن لیں، جب دیندار لوگ دین اور دین کی محنت سے اعراض کریں گے تو اللہ دنیا داروں کو کھڑا کرے گا اور اپنے دین کا کام لے لے گا۔ داڑھی کا ہونا ضروری نہیں ہوتا، اللہ کی محبت کے لیے ٹوپی کا ہونا ضروری نہیں ہوتا، لباس کا ہونا ضروری نہیں ہوتا، دل کا ہونا ضروری ہوتا ہے۔ اللہ اپنے عرش پہ موجود ہے لیکن ہم مسلمان اس کو اپنے دل میں محسوس کرتے ہیں، اس کی حرارت ہمارے دل میں دھڑکتی ہے، اس کے احساسات ہمارے دل میں جنم لیتے ہیں، اور جو کوئی اپنی قوم کی، اپنے ملک کی، اپنے معاشرے کی درد اپنے دل میں لے کے چلے گا، اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہوگی۔ یہ لوگ ایسے نہیں جمع ہیں یہاں پر، یا کوئی کھانے کو نہیں آیا، میں 500 روپے روز خرچ کر کے آتا ہوں، میں ایک مزدور طبقے سے تعلق رکھتا ہوں، 1 روپے کا میں کسی لالچ سے نہیں آتا ہوں، میں صرف خان کی دلیری، بہادری اور غیرت اس کی غیرت مندی کی وجہ سے، اس کی بہادری کی وجہ سے میری قوم کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ تم میری بات یاد رکھنا، زندگی کل ہو نہ ہو، ایک ایسا شخص جس کے پاس عزت بھی ہے، دولت بھی ہے، شہرت بھی آج سے نہیں، جب وہ کرکٹ میں آیا تھا 1970 سے، اس کے پاس اللہ نے عزت بھی دی اس کو، دولت بھی دی اس کو، شہرت بھی دی اس کو، لیکن در در گلی گلی محلے بھٹکنے پر مجبور ہے اپنی قوم کی بے بسی کے لیے، اپنی قوم کی پریشانی کے لیے۔ اور یاد رکھیں، ایک بات اور بتا دوں آپ کو، ایک بار اور بتا دوں، لوگ جلال الدین خوارزم کو، ٹیپو سلطان کو، صلاح الدین ایوبی کو، سب کو یاد کرے گی، لیکن ہمارے اس دور کا جو صلاح الدین ایوبی ہے، جلال الدین خوارزم ہے، ٹیپو سلطان ہے، وہ عمران خان ہے۔ اور یاد رکھیں، آخری بات میری بہن، اللہ آپ کو خوش رکھے، ایک بات میری یاد رکھیں، جس شخص سے بیرونی دشمن اور اندرونی غدار، یہ صلاح الدین ایوبی کا قول ہے، جس سے بیرونی طاقتیں اور اندرونی غدار ڈرتے ہوں،
وہی آپ کا حقیقی لیڈر کہلانے کے لائق ہے. اور عمران خان میں یہ ساری خصوصیت ہیں. میں اپنے تمام بڑے ادارے اور پاکستان کے تمام طاقتور لوگوں سے یہ باور کرا دینا چاہتا ہوں کہ آپ میری گفتار کو نہیں روک سکتے, آپ میرے جذبات کو نہیں روک سکتے, آپ میرے احساسات پہ پابندی نہیں لگا سکتے. میں جسے چاہوں گا اپنا لیڈر تسلیم کروں گا اور جسے چاہوں گا انکار کروں گا. آپ مجھے قید نہیں کر سکتے. میرا پیدا کرنے والا جس نے اس زمین کو بنایا, آسمان کو بنایا, چاند سورج کو بنایا, ستارے سیاروں کو میرے لیے بنایا. آپ کو پتہ ہے آپ کون ہیں؟ ایک انسان جس میں اللہ کی گواہی, اس کے رسول کی گواہی دیے 7 تہ زمین, 7 آسمان, چاند سورج ستارے سیارے سے افضل ہے. اتنی اللہ نے ہمیں اہمیت دی ہے, ہم کو بولنا سکھایا, ہمیں دل دیے, اس دل میں احساس دیے, اس میں جذبات دیے, اس میں محبت دی, اس میں تمام کائنات کی محبت, کیا کچھ اس میں ایک دل میں اللہ نے جمع کیا. اور پھر اللہ نے فرمایا کہ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. مجھے بولنے کی طاقت استعداد میرے مالک نے دی ہے, اور اشرف مجھے بنایا ہے, اور 4 قسمیں کھا کے مجھے بیان کیا ہے